الحمد لله نعمائه والشكر على آلائه والصلاة والسلام على سيد أنبيائه محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ستفترض أمتي على 73 فرقة، كلهم في النار إلا واحدة. وقالوا: من هم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال: هم آل السنة والجماعة. فقال: ما السنة والجماعة؟ وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أنا عليه اليوم وأصحابي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. والصلاة والسلام عليك يا رسول الله. جنابِ سر گرامی قدر، دیگر معزز علماء کرام، محترم حاضرین، اگر آپ جنگ میرے سامنے تشریف لائیں تاکہ بات کر پائیں. اب میں آپ کے سامنے اردو زبان میں تقریر کر رہا ہوں. یہ بچہ وہاں انگلینڈ میں رہتا ہے نا، شیفیلڈ میں. وہاں اس کے گردہ اس کی برادری کے بڑے کافی تعداد میں لوگ میرے مرید ہیں. تو یہ بچہ شاید خیال سے انگریزی بولتا ہے، کہ شاید یہاں کی نئی بات ہے. یہاں کے چھوٹے چھوٹے بچے بھی انگریزی اچھی طرح بولنے لگے ہیں. یہ ٹی وی جو ہے اس سے اتنا عام کر دیا ہے زبان کو، کہ اب زبان بولنا کوئی کام مشکل نہیں رہ گیا ہوا. لیکن اس کے باوجود بھی زبان زبان ہے، زبان ایک جوہر ہے. آپ اگر ساری زندگی بھی انگلینڈ گزاریں تو آپ اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ انگریزی جو ہے تعلیمی انگریزی بول سکیں. اس وقت آپ کو تعلیمی انگریزی بولنے کی صلاحیت ہوگی جس وقت آپ کسی اعلیٰ اسکول میں اس کا کورس کریں گے. میں نے بیل اسکول میں ہائی پروفیشنسی کا کورس میں نے کیا ہے، جس میں 1.5 لاکھ روپیہ پاکستانی ہفتے کی فیس تھی. وہ آسان کام نہیں ہے. ویسے ہی کوئی سمجھے کہ میں فیکٹری سے اٹھ کے آ گیا ہوں تو انگریزی بولوں، آسان کام نہیں ہے. اور میرے سامنے یہ جلد کبھی ہر آدمی کا کام بھی نہیں ہے. مجھے اس سے عظیم ہوئی ہے. عرض خدمت ہے، اس وقت حضرت صاحبزادہ صاحب نے، جیسے صاحبزادہ کے لیے انگریزی میں ایبٹ استعمال ہوتا ہے، جو آئندہ سے زیادہ نشین بنے اس کو سکسیسر کہتے ہیں، سکسیسر ایبٹ، یہ لفظ استعمال ہے. اور یہ فیکٹری کوٹنے والوں کو یہ پتا نہیں ہے کسی کا کیا مانا ہے. عرض خدمت ہے، اس وقت صاحبزادہ صاحب نے بڑی موضوع ڈیوٹی لگائی ہے میری، کہا کہ آپ آل سنت و جماعت کے عقائد پر گفتگو کریں. اور یہ ان کی بڑی ذہانت کی علامت ہے. صاحبزادے کو کیا پتا ہو سکتا ہے کہ عقائد آل سنت جو ہیں وہ ضروری ہیں. ہے کہ اتنی کم عمر کے صاحبزادوں کو افضل معذب کا بھی کوئی پتہ نہیں تھا، لیکن یہ صاحبزادہ سب اتنی سنجیدگی، اتنے پیار اور اتنی محبت رسیل سے پیش آئے ہیں کہ اتنی خوش ہو گئی ہے. سمجھ آنے لگا ہے کہ آئندہ اللہ تعالیٰ اس خاندان کو فروغ عطا فرمانا. جس خاندان کے ایسے صاحبزادے ہوں گے اس کا خاندان کا مستقبل روشن ہوگا. پھر باہر آتی ہے تجھ میں اے گلستہ غم نہ کھا، پھر باہر آتی ہے تجھ میں اے گلستہ غم نہ کھا، وہ چلی آتی ہے فوج اندلیبہ غم نہ کھا. میں نے قرآن مجید کی دو آیتیں پڑھی ہیں، قل هو الله احد، اللہ الصمد. اس میں آل سنت کے عقائد کی تمہید ہے. تمہید کا یہ مطلب ہوتا ہے مقدمے میں جو کچھ کہا جائے آئندہ تفصیلات میں اسی سے متعلق باتیں کی جایا کرتی ہیں. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ دے محبوب، تو کہہ دے کہ اللہ ایک ہے. اگر اللہ ایک ہے تو کہہ دے کا کیا مطلب ہے؟ یعنی اگر تجھے نکال کے کوئی اللہ کو اللہ کہہ دے، اس کا اللہ ہمارے ہاں تسلیم نہیں ہوتا. یہ جو صوفیہ کے ہاں تلقین ہے، میں پہلے کہتا ہوں اللہ اللہ اللہ، پیچھے تو کہہ، اس کی اصل یہ ہے تو کہہ.
اس سے پتا چلتا ہے کہ شاید کی زبان سے اللہ سن کے اللہ کہنا یہ نبی پاک علیہ السلام کے غلاموں کی صفت ہے. اور پھر یہ سارا جہان اللہ کہے وہ کیف تو نہ لائے گا, جو تو اللہ کہے تو کیف کائنات کو ملے گی. دل کا کے بات اپنی بھی منہ سے تیرے سنی, دل کا کے بات اپنی بھی منہ سے تیرے سنی, کتنی ہے گفتگو تیری اللہ کو پسند. اللہ تو کہے تو کہے اللہ ایک, اس کا مطلب یہ ہے تیرے حوالے سے اللہ کو ایک کہے تو اس نے ایک کہا ہے. حضرت قاضی حیات صاحب رحمۃ اللہ تعالی جو ان کا سن وفات 548 ہے اور سپین کے رہنے والے ہیں اور آج کے رسول ہیں, دنیا نے مانا ہے کہ اس کو اللہ نے علم بھی دیا ہے ذوق بھی دیا ہے, آج کا نے خون میں سے ہے. وہ کہتا ہے اسلام کی توحید دو رکنی ہے, توحید کو دو رکنی. ان کا کہ اگر محبوب کبریا کو بیچ میں رکھ کے اللہ کو اللہ کہے تو پھر اس نے اللہ کو اللہ کہا ہے, اگر سرکار کو نکال کے اللہ کہے تو اسے اللہ نہیں. اس میں ذات باری تعالیٰ کا فیضان اس کو ہوگا جس کی نگاہ کا عالم واقعات میں سرکار کی ذات کو مرکز نظر بنائے ہوئے ہو, ان کے واسطے سے اللہ کا فیضان آئے گا. ان کے بغیر ہوگا تو جیسا بجلی کنیکشن کے بغیر اپنی سپلائی نہیں کرتی, اسی طریقے سے اس کو بھی کوئی سپلائی نہیں ملے گی. کچھ عطا کرے عطا کرے, غلط غلط یہ بے بسر کی ہے. حضرت نبی کریم علیہ السلام سے تعلیمات ملی نا اہل سنت کی, سرکار کا یہ فرمان ستر طرح کو امتی علی سلاسل مسلمین فی القتل, یہ بات علماء کرام سماعت فرمائے. یہ فرمان میری امت 73 فرقوں میں تبدیل ہو جائے گی, اس کا مطلب یہ ہے کہ فرقے بن کے بھی جب تک ضروریات دین کا منکر نہ ہو, دلائل قطعیہ کا منکر نہ ہو, کافر نہیں کہلائے گا. سرکاروں پوری امت کو دے گی, جسے علماء کرام کہتے ہوئے میں آپ سے پوچھتا ہوں اگر کلی اپنی جزیات میں تقسیم ہو جائے تو مفہومی کلی سے فرض ہوتی ہے. مثلا انسان میں کالا گورا پیلا نیلا اونچا ناٹا, سو یہ تقسیم آپ کریں تو انسانیت کے دائرے سے باہر نہیں نکل رہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی مسلمان جو آپ کے ورگ کا ڈگر ہے اتحاد المسلمین, اس کا بھی یہ ثبوت ہے کہ کسی کو اس وقت تک آپ کافر نہیں کہیں گے جس وقت تک ضروریات دین کا ممکن نہ ہو. اب میں فرقوں کی بنیاد پر ہر ایک آدمی کو کافر کہنے لگ جائے, 77 امتی کا لفظ ہے, میری امت تقسیم ہو جائے گی. اس لیے علماء عقائد حضرت ابن حمام آپ کی کتاب مشاعرہ اعلی حضرت اسی طریقے سے شرح مواقف سید شریف جلجانی سن کا وفات 816 ہے, حضرت علامہ قفتزانی جن کا سن وفات 795 ہے, ان سب نے لکھا ہے کہ جتنے بھی مبتدی طبقے کے لوگ ہیں وہ بدعتی ہیں, کافر نہیں ہیں. کافر اس وقت ہوں گے جب ضروریات دین کے منکر ہوں گے. سرکار نے فرمایا کہ سارے فرقے جہنم میں جائیں گے لیکن کس ہمیشہ کے لیے, امتی جب کہا تو ہمیشہ کے لیے نہیں جائیں. یہ ممکن ہے کانوں کو یہ بات اچھی نہ لگے لیکن الحمدللہ میری تحقیق شدہ بات ہے, اگر اس پر کوئی بات چھڑ دو میں بات کرنے کی پوزیشن ہے, مجھے اس کا کوئی ڈر نہیں ہے. تو مولوی انگریزی بولے گا یا عربی بولے گا یا فارسی بولے گا یہ کس بدن کا ہوگا, عمر گزری ہے اسی رسم کی سیاح ہی نے ساری زندگی کام یہی کیا ہے تو کام کیا. جتنے لوگوں کو اعلیٰ حضرت نے کافر کہا ہے کسی فرقے کی بنیاد پر کافر نہیں کہا, ضروریات دین کا بالکل ان پر کافر کہا. یہ بات دھیان کرو,
مولا خواجہ خیر آبادی نے جتنے لوگوں کو کافر کہا ہے وہ فرقے کی وجہ سے نہیں کہا, وہ جو عقائد ضروریہ ہیں ضروریات دین میں سے, ضروریات دین کی تعریف کیا ہے؟ علماء کرام تشریف فرما ہے, عرض کروں گا ضروریات دین کی تعریف یہ ہے کہ یا قبر میں سوال ہو یا قیامت میں سوال ہو, جس کا نہ قبر میں سوال ہونے والا ہے نہ قیامت میں ہے, اب اس کی معلومات ضرور کریں لیکن اس کے لیے لڑائی نہیں کریں, اس لیے کہ وہ ضروریات دین میں سے نہیں ہے. جب اس کی دور سی تو جھگڑا کیوں کرتا ہے؟ مسلمانوں کی صفوں کو اور وہ کہنا, یہ سنی مذہب جس کا نام ہے یہ بڑا جامع مذہب, بڑا حساس بھی ہے, بڑا سینسٹیو ہے, اس کی حساسیت کا بھی کوئی جواب نہیں. ہر آدمی کو پتا ہے کہ یہ سب آگے نکل گئے تو اس طبقے میں جاؤ گے تو پہلی مذہب اس کو جاننے میں جانا پڑے گا, ہے نا مزے کی بات کہ جہاں اسے چھوئے بھی نہیں, اس کا تعلق عمل سے ہے یا عقیدے سے؟ تو پھر عمل کی جتنی جان ہے اس کا دار و مدار تو عقیدے پر ہوا, اور جتنے فرقوں والے مسلمانوں دونوں مسلمان کو سمجھتے ہیں لیکن ان کو جہنم میں چھلانگ لگانا چاہتے ہیں, اسے بچانے کے لیے سنی بنانا چاہتے ہیں. ہماری بنیاد یہ نہیں کہ تم کافر ہو, ہمارے بھائی ہو, لیکن غلطی تو ہو, جہنم کے تو ایک لبے پر کی خاتمہ جو ہے وہ تو ساری زندگی کے دان مانگتی ہے, خدا بچائے اسے. سرکار نے فرمایا جو جنت میں جانا چاہتا ہے وہ سنی بن کے رہے, ایک سنی بچے کی نوکری ہر ایک کو جہنم کی چھلانگ لگانا پڑے گی. اس سے سرکار دعا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ کافی طریقے سے بات سنی ہوگی. اب میں ایک زندگی کے ایسے لمبے میں ہوں, سر شام کا وقت ملا, یعنی مجھے نہیں پتا کہ میں دوبارہ جہاں آؤں گا یا نہیں آؤں گا, لیکن آپ نے جو باتیں میری سنی ہیں آپ نے ان کو پہلے بانگا ہے, اور الحمد للہ کوئی پریزنٹنگ قسم کی ایسی سب تخمینے کی باتیں جو آپ کو تو دیکھی ہوئی ہے, مطالعہ کیا ہوا ہے, کتابوں پر نشانات لگے ہوئے ہیں, کوئی بات کرنا چاہے کوئی ڈرامہ لگائے بغیر بات کر لو, اچھا مجھے اس کی کوئی دقت نہیں. سرکاری طالب علم کا فرمانا ہے کہ سارے جہنم میں جائیں گے, صرف ایک بچے گا, وہ کون سا ہے؟ وہ آل سنت والجماعت, وہ آل سنت والجماعت. اس سرکاری طالب علم کے صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ سنت والجماعت کہتے ہیں کسے؟ یار نیٹو سپیکر ہو, عربی بولنے والے ہو, اور یہ بل اتفاق یہ مدنی حدیث ہے, جس طرح آیتوں کے بارے میں جانتے ہو نا کہ اس کا شان نزول کیا ہے, حدیث کا اسباب الورود جاننا پڑتا ہے, یہ بال اتفاق مدنی زندگی کی بات ہے. مکہ یعنی میں آل سنت کی بحث نہیں چڑی, اس کا مطلب یہ ہے یہ اسلام کی پی ایچ ڈی کا نام ہے, یہ ابتدائی مدتیوں کا سبق نہیں ہے, سب کچھ کر کرا کے خاک میں مل جاتا ہے اگر عقیدہ ٹھیک ہو. اس لیے جب ان کی تیاری پوری ہو چکی تو جب نیٹو سپیکر ہیں, آل زبان ہیں, عربی زبان کا لفظ ہے, سنت بھی جماعت بھی, اس سرکار کے صحابہ کا پوچھنا مسجد تو جمع, ہاں یہ بات آپ کو یاد رکھنی ہوگی. عربی مباد کی دو قسم, یہ فلالوجی کا مسئلہ ہے, فلالوجی جس کو انگریزی میں کہتے ہیں, جس کو انگریزی میں فلالوجی کہتے ہیں, عربی فلالوجی کہتے ہیں, اس کے اندر جو ہسٹری آف لینگویج ہے اس کی یہ بحث ہے کہ عربی مباد دو طرح کی ہے, ایک لغات عربیہ ہے, ایک لغات اسلامیہ ہے. لغات عربیہ وہ ہیں جو اسلام کے آنے سے پہلے بھی مسلمانے میں استعمال ہوتی تھی اور اسلام کے آنے کے بعد بھی مسلمانے میں استعمال ہوئی ہیں. زردن مانے مارنا, اسلام کے آنے سے پہلے بھی زردن مانے مارنا تھا اور بعد میں اس کا مانا مارنا, لیکن لفظ سلاد کے کوئی 100 کے قریب مانے تو مجھے نہیں آتے, لیکن اس کو ویسے نہیں کرتا, اس میں کشمیر مانے جو آج کے عرب لوگ کرتے ہیں جو بردی انڈا دے کے اس کے دن ہلاتی ہے, اس کو کوئی سلاد کہتے ہیں. اب عربی میں تو اس معنی میں استعمال ہوا, لیکن آپ جو عربی میں اس کو اپنی اسلام کی زبان میں استعمال کرتے ہیں, سلاد کے ایک معنی نماز کے ہیں, وہ ایک پرسکرائبڈ قسم کی پریکٹس ہے, اس نے کمر پر لگانا ہے, اس نے ناک کے نیچے بانگ لینا ہے, اس نے گھٹنے پہ جانا ہے, اس نے سجدے میں جانا ہے, یہ کلمات پڑھنے ہیں. یہ عربی لغات نکالیں گے اس میں یہ نہیں ہے, یہ اسلامی لغات نکالیں گے, یہ لغات اسلامیہ ہے, یہ لغات اسلامیہ ہے. کیا پہلی بات, یعنی عربی کے اندر پھر زبان کو آپ جاننا پڑے گا,
کہ یہ لغات عربیہ میں سے ہے یا لغات اسلامیہ میں سے ہے. اگر لغات عربیہ میں سے ہوتا تو آل سنت و جماعتوں کو پہلے سے پتا ہوتا کیا مانا ہے. سرکار کا جب یہ سوال کرنا ہے, اب آپ سینہ تھام کے بیٹھا ہے تو نکاح سمجھ میں لگتا ہے, لیکن بڑا دلچسپ مضمون ہے. میں ساجدہ صاحب کی ذہانت کی ذات دیتا ہوں, مجھے زندگی میں کبھی کسی نے نکاح کرنا عقائد پر تقریب ہے, یہ تو ایک ایسا سمندر ہے جو لگے سمندر کا تقریب کرے. آل سنت کے عقائد پر لیکن وہ سمندر کا ایک فرمان ہوا پیش کروں گا جس کی گردن پوری بلند اسلامی میں پوری نظر آتی ہے, اس کو دکھاؤں گا کہوں گا یہ آل سنت. جب صاحب نے سوال کیا کہ سنت جماعت کہتے کسے ہیں, سرکار نے اس کے جواب میں کہا آپ چلے. یہ جتنے آدمی آپ کے پاس بیٹھے ہوں میں اتنے مجھے اپنے خاندان کے آدمی باتیں دورے کرتا رہتا ہوں. الحمد للہ کل اپن زیادہ مزہ ہوتا ہے, کل الحمرا ہوٹل میں جو کنونشن ہوا ہے اس میں نے ان سے یہ بھی کہا کہ میں ابھی وقت میں آ جاتا ہوں تقریر کر کے میں آ جاتا ہوں یہاں کسی طرح پہنچ جاؤں. انہوں نے تمہاری تقریر اخیر میں رکھے تو بندے بیٹھے رہتے ہیں, تمہاری تقریر میں رکھے تو بندے کو بٹھائے گا کہوں. میں نے کہا یہ اچھا 25,000 میرے لیے. تو رات کو وہاں بڑی دیر سے چلا ہوں, صبح کے قریب یہاں پہنچا ہوں. تو عرض کرتا ہوں کہ آپ کو پوری توجہ سے بات سننی ہوگی, یہ اسپیکر کہیں آگے ہوگا پیچھے ہوگا وہ بہتر ہے. آپ سے بات کرتا ہوں, آپ مجھے نظر آ رہے ہیں, یہ بڑی غریبت ہے سننے والا نظر آ رہا ہے, اور خاص طور پر ایسی چند صورتیں مل جائیں جن کا رسپانسبل ایٹیٹیوڈ جوابی کارروائی ان کی پریشانیوں کو رقص کرتی ہوئی نظر آئے, پھر پتہ چلتا رہتا ہے کہ میں کہاں جا رہا ہوں, کیا بول رہا ہوں, کیا کہہ رہا ہوں. تو صاحب نے یہ سوال کیا تو سکتا ہوں ماں انا الیہ الیوم واسقاتی, جس مذہب پر میں ہوں اور میرے سے آواز ہے وہ آل سنت بن جماعت ہے. اب صحابی کی تعداد تو 1,24,000 سے کم ہو گئی بن گئی ہے, تو ہر ایک آدمی کا عمل تو ایک طرح کا نہیں ہے. بات دھیان تو مانگیا کبھی تو جو طلب بات ہے آپ کے ہاں جو اجماع کی بحث ہے, ایک اجماع نسی تام, ایک اجماع سلوکی اور ایک اجماع مرکب. اجماع مرکب کی حصہ یہ سر ہے تو سرکار فرمایا انہا اسباب ایک تجون بے ایئے مختلف تم محتاج تم, میرے سیادہ آسمانی ستاروں کی مانند ہے, جس کی بھی پیروی کرو منزل مقصود تک پہنچ جاؤ گے. اس پر کبھی آپ نے غور کیا ہے, جب یہ کہتی ہے ستاروں کی مانند ہے پھر یہ کہنے کی کیا ضرورت ہے کہ جس کی بھی پیروی کرو گے پاپ بیڑا پار ہو جائے گا. توجہ کریں گے تو بات سنا ہوگا, بات کرو توجہ سے بات کرو, آپ کو توجہ فرمائے. یہ بات کرنے کی کیا جو فن بلاغت کے اعتبار سے اس کا نام ہے ایغال. ایغال کس بات کا نام ہے, تشبیہ دیں, تشبیہ سے مراد پوری ہو جائے, اور مراد کو زیادہ کھولنے کے لیے یا کچھ شبہات کو دور کرنے کے لیے کوئی فالتو جملہ بولیں جس سے وہ معنی اور واضح ہو جائے, یہ ایغال ہے. یہ ایغال کس مقصد کے لیے ہے, جب کہا صحابہ میرے صحابہ آسمانی ستاروں کی مانند ہیں, تو سائنٹسٹ ہیں یا سائنس ہیں ان سب کا مطلب یہ ہے کہ بعض ستارے منحوس ہیں اور بعض صاد ہیں, بعض دارآمد ہیں, بعض بیکار ہیں, لیکن سرکار دو عالم نے فرمایا کہ بے ائیے مقتدم کہ تدتم, میرا کوئی صحابی بیکار نہیں ہے, میرا کوئی صحابی منحوس نہیں ہے, اس کی بھی پیروی کرو تو بیڑا پار. اللہ تعالیٰ آپ کے صاحبزادے کی عمر صحت میں بڑھے, کیسا خوبصورت مضمون چن کے مجھے دیا. زندگی میں کبھی کسی نے مجھے یہ مضمون, میں صرف 50 میں بولنا شروع کیا ہے اب 60 برس کے قریب فراہم ہو آیا ہے, کہیں گیا ہوں تو مضمون کو بڑھ دین میں غلط طریقہ کر بھی یہی رہا ہے کہ جب ممبر پہ بیٹھ چکا ہوں تو پوچھتا ہوں مضمون کون سا, تو رٹ کے نہیں لایا, موقع پر جو کہو گے اس پر بات کروں گا. تو آج اس صاحبزادے نے ایک ایسا لطیف مضمون بنا. اصول کیا ہے, اعلیٰ لوگوں کا انتخاب اعلیٰ ہوتا ہے,
دے کے میرے منڈے کو توڑی ہی کھا کے واپس آیا. جس صلاحیت کا آدمی ہوگا بازار سے اسی طرح کی چیز چنے گا. اب حضرت صدیق اکبر کو ذہین ترین بندہ کیوں مانا گیا ہے؟ کائنات کی وہ چیز چنی ہے. اب جناب بات واضح ہونے لگی ہے. اب صحابہ کے مذہب سے شروع کریں گے جو اہل سنت کی بنیاد. صحابہ میں سب سے پہلی صحابیہ حضرت سیدہ خدیجہ الکبریٰ ہے. ابن اساکر نے اس پر چند روایات نقل کی ہیں, اس میں جو معتبر ترین روایت ہے اس کے بعد دوسرے جو صحابی سرکار کے وہ حضرت ادر کردار ہیں. سبحان اللہ حضرت لیکن جنہوں نے باہر میدان میں نکل کے اسلام کا پہلی مرتبہ اظہار کیا وہ حضرت محمد صدیق رضی اللہ عنہ. ان کے عقیدے سے شروع کریں گے تو بات بات ہونے لگ جائے. مدنی زندگی کی بات ہے, زندگی کے آخری ایام ہوتے ہیں اور ان کے مقابلے میں پہلی گزری ہوئی زندگی کے ایام میں ناسخ و منسوخ کا علاقہ ہوتا ہے. یعنی پچھلے واقعات کو ناسخ کہا جا سکتا ہے. اگر کہیں ٹکر ہو جائے تو پہلا کام آپ کا یہ ہے کہ اس میں تطبیق, ریکنسلیشن جس کو کہتے ہیں, لیکن یہ کڈانی پڑھ ہے, یہ عام لوگوں کی اطلاع نہیں ہے. تطبیق یہ اس کے معنی بھی سلامت رکھے, اس کے معنی بھی سلامت رکھے, لیکن اس کی ریشنلائزیشن کو ایسی کرے, اس کی کوئی تعبیر ایسی کرے کہ دونوں معنی صحیح ہو جائے. اس کا نام ہے ریکنسلیشن انگریزی میں, اس کا نام اردو میں, عربی میں, فارسی میں تطبیق ہے. اگر تطبیق نہ ہو سکتا تو پھر حمل, یعنی مطلق کو مقید پر معمول کرنا. اگر یہ بات نہ بن سکے تو پھر آپ ان کے تعارف کو رفع کرنے کے لیے کیا کریں گے؟ کہا کہ ناسخ و منسوخ کا علاقہ, اگر ناسخ و منسوخ کا علاقہ نہ ہوگا تو دونوں کو تعارف کی وجہ سے آپ چھوڑ دیں گے. ذات تعارض اور تضاد, یہ آپ کا اصول فقہ ہے. تقریب میں تو سارے علوم استعمال ہوتے ہیں, کچھ نمائی کے لیے بھی رکھے گئے ہوتے ہیں, لیکن یہ مشکل ہوتا ہے کہ تقریر کے دوران جو فنی علوم ہیں جو شجرہ ممنوع سمجھ کے ٹچ کوئی نہیں کرتا, اسے بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ بات کو ثابت کرنے کے لیے وہ سارے علوم تیار کیے گئے ہیں, سارے علوم استعمال کرو. اس جگہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کے آخری ایام ہیں, سرکار کے بھی آخری ایام ہیں, سرکار کی رخصتی کو تھوڑا وقت باقی رہ گیا ہے. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ ایک لائر بھی ہیں ارسٹوکریسی میں, جو اس وقت کا نظام مملکت تھا اس کا نام تھا ارسٹوکریسی انگریزی میں, اس کو اردو میں اشرافیہ کہا گیا. انگریزی بولنے کا ڈر تو بہت سارے لوگوں کا ہے, لیکن مشکل ہے یہ کام. وہ پشتوں کا آگے تو بادو آسان تھے, ٹکا ٹکا گرا دیا. یہ شادی کرنی تو آسان کام ہے, لیکن اس کا کھڑکڑ جو ہوتی ہے وہ مشکل ہوتی ہے. ارسٹوکریسی میں ہوتا ہے کہ ہر آدمی اپنے اپنے قبیلے کا سردار دیتا ہے, ان سرداروں کی انجمن سے ایک حکومت بن جاتی ہے, اقتدار آپس میں تقسیم کر لیتے ہیں, مختلف چیزیں مختلف ڈپارٹمنٹ مختلف شخصیتوں کو دے دی جاتی ہے, تو اس طرح سارے قبیلوں کو راضی کر لیا جاتا ہے. حضرت صدیق اکبر اس وقت میں سپریم کورٹ کے چیف جسٹس تھے. اسلام لانے سے پہلے بھی اس آدمی کی کوئی شخصیت. اب جس وقت سرکار کو عالم علیہ السلام کی بارگاہ میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ٹاٹ کا کرتا آپ نے پہنا ہوا, ببول کے کانٹے جو ہیں وہ آپ سامنے سے گزر رہے ہیں. بعض آر علم کے نزدیک یہ حدیث ضعیف ہے, مگر فن حدیث پڑھتے وقت یہ بات واضح ہو جائے گی. حدیث ضعیف بھی فضائل میں معتبر ہوتی ہے, لیکن اسی حدیث ضعیف کے جو پیو بوڑھا ہے تو پیو نہیں لے لوں. جس طرح باپ ضعیف ہو کے باپ رہتا ہے, اس طرح حدیث ضعیف ہو کے حدیث رہتی ہے. صرف اس کے اگر کوئی بیٹھو اٹھوانا ہو تو دو بوڑھے باپ کو نہیں لینا چاہیے. حدیث ایسے کمزور حدیثوں کو ایسے بدل کر نہیں اٹھاتی, لیکن حدیث حدیث ہے. اچھا, اور حدیث بھی اس آدمی کے فضائل میں ہو جو پوری امت مسلموں کا سرتاج ہے, ببول کے کانٹے پہنے ہوئے ہیں, بٹنوں کی جگہ ببول کے کانٹے ہیں. یہ مطلب مشہور ہے, آپ نے بات حاصل ہوگی, لیکن اس کو جس کو میں لیگل پروجیکٹر پہ آپ کو چاہ کے دکھاؤں گا اس کے فوٹو مختلف نظر آئیں گے. اس کی صورت کیا ہے؟ سرکار تو عالم السلام کی بارگاہ میں جبریل امین زمین ادب چون جان کرتے ہیں, اے اللہ کے رسول آپ کی بارگاہ میں حاضر رکھتا ہوں,
پر مجھے آج خاص طور پر اللہ نے اس لیے بھیجا ہے کہ میں پوچھوں کہ یہ صدیق اکبر کا حال کیوں ہے, اس طرح کیوں ہے؟ سرکار بجائے صدیق اکبر رضی اللہ عنہ سے پوچھنے کے خود فرماتے ہیں کہ اس نے اپنا سارا مال میرے مشن پر خرچ کر دیا ہے, اب اس کے پاس کرتے کے بھی پیسے نہیں, گھر مٹا کے آن بیٹھے تیری نظر کے سامنے, اب تم ہمارے سامنے اور ہم تمہارے سامنے. گھر مٹا کے آن بیٹھے تیری نظر کے سامنے. ہم آدمیوں میں ایسے بولنے کی کمی ہوتی ہے, جوانی کے زمانے میں کبھی آواز تھی, جوانی تھی, بولتے تھے, اب بوڑھا ہوا آیا ہوا. گھر لوٹا کے آنگ بیٹھے تیری نظر کے سامنے, اب ہم تمہارے سامنے اور ہم تمہارے سامنے. اب یہ بات سنی تو کہتے سرکار نے جب فرمایا کہ اس نے سارا مال میرے مشن پر خرچ کر دیا ہے, اس لیے میں سمجھتا ہوں اس کے پاس تو اپنے کرتے کے پیسے بھی نہیں ہیں, اتنے میں جبریل امین کے جا کے گھر واپس آئے, اسی طرح قبول کے کانٹے پہننے کو کاٹ کر کرتا سردامنی پر میری ظاہر نہ جائیے دامن میں چھوڑ دوں تو فرشتے مجھے دامن میں چھوڑ دوں, میں مسجد ملائک ہوں, مجھے انسان ہی رہا. کہ یہ کیوں, اس کو مجبوریوں کے پیسے دیے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ وردی پورے آسمانی قدسیوں میں جاری کر, کہ آج سارے آسمانی قدسی صدیق اکبر کا لباس پہن لو, یہ پسند آیا ہے مجھے. سرکار پسند فرمائے. اب جناب جبریل امین کہتے ہیں اللہ نے مجھے اس لیے بھیجا ہے کہ جا کر آپ ابو صدیق رضی اللہ عنہ کی ذات پاک سے یہ سوال کریں کہ جو کچھ ہے, کہ جا کر آپ ابو صدیق رضی اللہ عنہ کی ذات پاک سے یہ سوال کریں کہ جو کچھ آپ نے میرے واسطے اٹھایا ہے, اگر آپ وہ سارا واپس لینا چاہتے ہو تو ہم دینے کے لیے تیار ہیں. اس نے جبریل کو مخاطب نہیں کیا, حضرت صدیق اکبر سرکار سے مخاطب, یہ سننے کا نہیں ہوں میں, نہیں میرا مال, مگر تیرے لیے یا رسول اللہ. علماء کرام جن کی شرما ہے ان سے عرض کروں گا, یہ مال اللہ کی طرف قصر کے لیے آتی ہے. قصر کا معنی کیا ہے؟ قصر کا معنی یہ ہے کہ ایک فعل کو, وصف کو, حال کو سب سے دفی کر کے ایک اندر بند کر دیں. جیسا لا الہ الا اللہ, الوہیت کو سب سے نفی کر کے ایک ذات باری میں بند کر دیا کہ صرف اکیلا ہی وہ معبود ہے. قصر کا معنی سمجھا؟ اب حضرت صدیق اکبر کا کہنا نہیں ہے میرا مال مگر صرف تیرے لیے, اس کا مطلب میرے مال کا مالک نہ میں خود ہوں, نہ میری اولاد ہے, نہ میرے وارث ہے, نہ کوئی اور, لیکن اپنے آپ سے پہلے کی بولا تین ہزار بیٹھے ہوئے ہیں قانون دان سب اللہ کے جو پریکٹیشنر ہیں ان سے عرض کروں گا, قانونی حقوق میں یہ بحث ہے کہ جس وقت کسی کی انسلیمنٹ ثابت ہو جائے اس کی کمائی سے ہمیشہ تو کے لیے دستبردار ہو جاتا ہے. کس کے حق میں دستبردار ہو جاتا ہے؟ جس کی انسلیمنٹ اس نے ذکر کیا کہ اس کا غلام. حضرت صدیق اکبر کا کہنا نہیں ہوں میں, نہ ہی میرا مال, مگر تیرے لیے, یعنی تیری ملکیت ہوں, اس کا مطلب یہ جو پہلے کمایا تھا وہ بھی آپ کا تھا, جو آئندہ کماؤں گا وہ بھی آپ کا. کرنے والا کہہ سکتا ہے کہ یہ لام ہے اللہ لگا, اسے آپ بلکیت کے معنی کس طرح کرتے ہیں؟ اگر کوئی نامے کا مجلس بیٹھا ہوا ہے تو بھی اسے عرض کروں گا, لام کی جتنی اقسام ہیں اس میں یہ فیصلہ کرنے کی کیا کس سے کیا طریقہ کار ہے کہ یہ لام املیب کا ہے, لام قسم کا ہے, لام استغاث کا ہے, یہ کس طرح کا لام ہے.
का अगर उसके साथ एक वैल्यूएबल चीज का जिक्र हो जो मार्केट में बिक सकती है, जिसकी कीमत बन सकती है, अगर वो कीमत रखने वाली कोई शय हो तो ये करीना होता है मिल्कियत का। जिस जगह माल का जिक्र आया, लगा का जिक्र आया, इसका मतलब यह है कि गुलाम मिल्कियत का है। ऐ अल्लाह के रसूल, आप मेरे भी मालिक हैं, मेरे मालिक जिसको आप कहते हैं सरकारी ने यह फरमा लिया कि इसने सारा माल मुझ पर कर्ज कर दिया है, कानून की जुबान में ये क्या कहलाएगा? इसको हमारे अरबी में कहेंगे किताबुल इकरार, अंग्रेजी में कहेंगे एक्नॉलेजमेंट। तो उन्हें तस्लीम कर लिया है एक सारा इसका माल जो है उसका मैं जिम्मेदार हूँ, मुझ पर कर्ज हुआ है। अब वो जिस तारीख आप मुसलमान हुए हैं, हमारे बुजुर्गों ने उसके जो मालियात गुफ्तगू की है, एक तबके ने कहा 40,000 दिरहम के मालिक थे और एक रावी ने कहा है 60,000 दिरहम के मालिक थे। लेकिन आज के हालात में दिरहम मुमकिन है, आप समझे हम पता नहीं कितनी कीमत का है। जिस जमाने में 3 दिरहम की गाय मिलती थी उस जमाने में उसी मालिक के मालिक थे। जब इतने का इकरार कर लिया कि इसका वो सारा पैसा मुझ पर खर्च हुआ है, इसका मतलब क्या निकलता है कि अगर मैं मर जाऊं तो फिर मेरे वारिस आप पर दावा करके वसूल कर सकते हैं। मैं जब तक जिंदा हूं मैं उसका रेस्टिट्यूशन राइट का इस्तकरार जुबान में दावा इस्तकरार हक रेस्टिट्यूशन ऑफ राइट मैं खुद कर सकता हूँ या मेरी औलाद कर सकती है। जब उनका हल आना वो माली इल्ला लगा या रसूल्ला, जहाँ आपकी ये एक्नॉलेजमेंट है कि मेरा पैसा आपने खर्च किया है, वो तो मेरी ये एक्नॉलेजमेंट पेश करता हूँ कि आप मेरे भी मालिक हैं, मेरे माल के भी मालिक हैं, तो मैं वापस कर सकता हूँ, मेरी औलाद वापस कर सकता हूँ। सुन्नियों का अकीदा पता चला क्या? सुन्नियत की पहली बुनियाद नबी पाक का खुलफाए राशिदीन हो गए और दूसरे नंबर का सहाबी जिसका नाम है फारूक आजम। आप जो टाइम जी और किसी नमाज मतलब क्या वजह होती है? अच्छा चलो मुझे घंटा तो हुआ रिकॉर्ड चलो कि नहीं हुआ जी जी अर्ज खिदमत है, मुझे आपको तो लुत्फ आ रहा होगा और मैं साहबजादा साहब की जहानत के बारे में मेरा जहन तो बढ़ता ही चला जा रहा है। शिशुओं के साथ ज्यादा को रुझान ये होता है कि तकरीर करें कि मुरीद को पीर की खिदमत करनी चाहिए, पीर का अदब करना चाहिए। सारी बातें अच्छी बातें हैं, बैत करना जरूरी होता है, मतलब ताकि दायरा जो बैत है इरादों का दायरा वसी हो। पीरों के साथ ज्यादा तो यूँ सोचते हैं अकायद बयान के जाने का तादाद तो बढ़ने लगती है, मगर आई ने जवाब मरता हक दो इस्लाम के मुकाबले में दुनिया भर में कोई दूसरी ताकत उस वक्त नहीं थी जिस वक्त फारूक आजम का खिलाफत आया। अब जनाब उनका मसद खिलाफत पर जलवा अफरोज होना, एक दिन जुमे के खुतबे से फारिग हुए तो कह गए मैं तो वो उम्र हूं जिसको ऊंट चलाना भी नहीं आता था, जो फशानी ने तेरी कदरों को दरिया कर दिया।
اونٹ چرانے کا بھی طریقہ نہیں آتا تھا. سننے کا کیا دیگا ہے؟ اگر نگاہ مصطفیٰ کے سامنے چل جائے تو اونٹ بھی نظر آنا جانتا ہو, زندگی بدلتا. آپ بیٹھے مسلم شریف ہے تو کوئی مسلم والا پوچھتا ہے ہاں تم ٹائم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یا رسول اللہ آپ یہ خلیفہ رسول اللہ آپ بتائیے سرکار کی بارگاہ میں آپ کا کیا مقام ہے؟ کن تو آپ کا ہو بہادر ایک دن میں پوچھتا ہوں جبکہ آپ کو سپر پاور کر سپر پاور ہو کر کے ساورن آف دا کنٹری ہے, پوری روئے زمین پر اتنی کسی کی بڑی مملکت نہیں ہے جتنی آپ کی ہے, اور آپ ان حالات میں آپ نے اتنی بڑی شہرت اتنی بڑی خلافت اتنا بڑا نظام الہی قائم کیا ہے, تو آپ کو جب ان دنوں آپ کا درجہ کیا ہے؟ کہتا مسلی کا مسئلہ جمال آنے دن یت بہو قائد ہوں اس وقت لوگوں نے اردو کتابیں پڑھ پڑھ کے کافی تقریر کرنا شروع کر دی ہوئی ہیں, لیکن جو ہے نا اسلام کا اصل ٹیکسٹ وہ عربی میں ہے, اور عربی پڑھنے پر اس وقت قادر ہوتا ہے جب قواعد پر پوری طرح قادر ہو. آپ انگریزی بغیر سمجھنے کے پڑھ سکتے ہیں, اردو بغیر سمجھنے کے پڑھ سکتے ہیں, فارسی بغیر سمجھنے کے پڑھ سکتے ہیں, لیکن اگر پہلے آپ نے عربی سمجھی ہوئی نہیں ہے تو آپ عربی پڑھ نہیں سکتے. آپ کو عربی پڑھنے کے لیے پہلے عربی سمجھنی ہوتی ہے, اور یہ مشکل کام ہے. عرفات میں جھگڑا ہونے لگا, نماز کثر پڑھی جائے کہ پوری پڑھی جائے؟ اب جناب میرے ساتھ اپنے لوگوں کے جھگڑے ہونے لگے, یہ یمن کے علماء ہی فلاں کے علماء, میں اتفاق سے بتایا تو کوئی تو بنا حضر المختصر مذاہب اربع کے تقابری مطالعے کی کتاب ہے, تو میں چاروں مذہب کی بحث آتی ہے ہر مسئلے پر, میں زیادہ کو ساتھ لے گیا کہ وہاں کوئی ایسی چیز پیش آ سکتی ہے تو جتنے بھی جھگڑا کرنے کے لیے ہیں تو ان کو عربی پڑھوں عربی نہ پڑھی جا سکے. میں نے کہا یہ جو شعور ذوق تعلق ہے یہ نقصان دہ ہے میاں, آپ کو پہلے فنون پڑھنے کے پڑیں گے پیچھے دولوی کہلانا پڑے گا. آپ اگر عربی عبارت نہیں پڑھ سکتے تو آپ یہ جسارت مت کریں, آپ کو جاننا ہوگا کہ پہلے قواعد آپ کے ذہن میں ہونے چاہیے. ابھی پرسوں جلال نے ایک بات آپ کو نکال کے دکھائی قواعد کے مطابق کیسے نکلے, یہ کام کو زیادہ بڑھانے کے ہیں, یہ ایک مذہب پڑھ لینے سے بھی کام نہیں چلتا. حضرت اور کیا بدل کوئی ٹیکس دیکھا کتنا مشکل ہے, لیکن اور بھی اسپیکر پوچھتے ہیں درجہ کیا ہے؟ مسلی کا مسئلہ جمال آنے فن, میری مثال ایسی ہے جیسا کہ ایک اونٹ ہو اس کی ناک میں نکیب ہو اور اس میں ہار پڑی ہوئی ہو شتر باندھ کے ہاتھ میں ہو, یتبا و قائد ہو اس کا پالیسی میٹر میں کوئی دخل نہیں ہے, جدھر جدھر اس کا شتر باندھ اس کو کھینچتا چلا جائے بغیر چونوں چرا کے, ہم کرشن روہیٹن جس کو کہتے ہیں بغیر چونوں چرا کے, یہ پوچھے کیسے یہ پوچھے بغیر پیچھے چلے, میں سرکار کا وہ اونٹ ہوں جس کی ناک میں نکیل ہے اور سرکار اقبال علیہ السلام کے سامنے بغیر چونوں چرا کے اس لکیر پر چل رہا ہوں جدھر سے سرکار کی کھچڑ پڑتی ہے ادھر چلتا جاتا ہوں. میاں صاحب عارف کھڑی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, ہم لوگ پنجاب کے رہنے والے ہیں, پنجابی ایک بڑی باوقار زبان ہے, اگر وہ آتی ہے مجھے نہیں آتی, پنجابی سمجھ لیتا ہوں ٹوٹی پھوٹی بول لیتا ہوں, لیکن پنجابی جس کو زبان کہتے وہ مجھے نہیں آتی. میں پٹھوار کا رہنے والا ہوں, پٹھوار کی زبان پنجابی سے مختلف ہے, یہ اس کی برادری کی ہے مگر خود پنجابی نہیں. اس کے لیے میاں صاحب لکھتے ہیں ایک کوئی رمز پہچانو یارو بہتیاں کہنی ادھر لما, ایک کوئی رمز پہچانو یارو, یہ پیری مریدی کا بھی سب راضی ہے, ایک کوئی رمز پہچانو یارو بہتیاں کہنی سرکار کا غلام ہے جو دیکھیے غلام رسول نام
ساتھ سنگھ لگا لینا چاہیے. یہ مسلمانوں کا عقیدہ ہے. جو رسول کا غلام نہیں ہے وہ اللہ کا غلام ہو سکتا ہی نہیں. اور غلام قرآن مجید میں زیادہ تر بیٹے کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. اس لیے غلام کی نسبت خدا کی طرف کرنا یہ قابل اعتراض بحث ہے. مگر میں اس لیے آتے سب میں میرا موضوع اور ہے. مگر رسول کی طرف غلام رسول اگر اس کے معنی بیٹے والے بھی ہوں اس میں گنجائش ہے. کیوں؟ حضرت امام اصفہانی نے جن کا سنہ وفات 503 ہے, جن کی کتاب مفردات راغب اصفہانی امام غزالی اپنے بغل میں لیے رکھتے تھے اور کہتے تھے آسمان کے نیچے اس سے زیادہ قرآن مجید کی بہترین ڈکشنری, بہترین لغت, بہترین توضیحات اور کسی کتاب میں نہیں. امام غزالی جیسا دشوار پسند آدمی کسی کی کتاب کو بغل میں لیے پھرے. اس کی مفردات راغب اصفہانی اس کا پہلا باب کتاب الالف اس کے طرح یا علی انا و انت ابوا ھذا الوما, اے علی میں اور تو اس ساری عمر کے تو آپ لگتے ہیں ابا جی لگتے ہیں. جو سیدوں کو لوگ کہتے تھے سید کال کا بچہ تو یہ ہمارا باپ اس کی زندگی حدیث ہے. اگر دنیا سے بے خبر ہو گئی ہے تو سارا جان تو بے خبر نہیں ہوگا. اب سرکار کا فرمانا کہ میں باپ ہوں اگر اس مناسبت سے بھی کوئی رکھ لینا تو وہ ابوت نسبی کی نفی ہے, ابوت روحانی کا اس بات موجود ہے. اور دوسرا امام مفروض دادی رحمۃ اللہ کا النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم و ازواجهم امہاتهم, اس کے تحت کا جس کی بیویاں پوری امت کی مائیں ہو سکتی ہیں وہ پوری امت کا باپ ہو سکتا ہے. یہ کہنا کہ ماں کان محمد ابا احد من رجال بلا کے رسول اللہ خاتم النبیین, اس سے ابوت نسبی کی نفی ہے. یہ نسبی طور پر کسی کے باپ نہیں, روحانی طور پر سب کے باپ ہوتے ہیں. عقائد اہل سنت سمجھ آئے ہیں؟ عقائد اہل سنت میں یادگار بات ہے جناب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس وقت حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا وصال ہوا, اس وقت پوچھا جانے لگا اس کو امام فخرالدین رازی نے تفسیر کبیر اور سورہ کا اس آیت کے بعد ہم خصوصا انہا اصحاب لکافی و رکیم اکان من آیات نہ جبا, تو میں حافظ نہیں اگر کئی آگے مجھے تو آیت بھائی میری آپ کا انمائی کر سکتے ہیں. مگر بورا زندگی میں اکثر ایسا ہے حافظ غلطی کھا جاتا ہے. جب کبھی جھگڑا پہنچ جائے جو بات میں کہتا ہوں وہ ٹھیک نہیں, اس لیے کہ مجھے قواعد پر الحمد للہ پوری گرفت ہے. مجھے دقت نہیں ہوتی کسی کھانے کو, اپنی زندگی میں کسی پر تو اثر ہوگا لیکن قواعد میں کبھی غلطی کھائی ہے الحمد للہ خدا کا شکر ہے, اس کا شکرانہ نعمت کرتا ہوں. شکر نعمت کے طور پر اس کا ذکر کے طور پر تصدیق سے نعمت معافی نے بدل میں کمرہ دس اس کے تحت اب قواعد حضرت نبی کریم روح نہیں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات ہیں ان کو قواعد کی سزا ہم رکھیں گے تو بعد بعض ہو کر کے سامنے آ جائے گی. جس وقت یہ امر واضح ہو گیا کہ نبی علیہ السلام کی ازواج مطہرات ساری امت کی مائیں ہیں, اس وقت یہ ثابت ہو گیا کہ نبی کریم علیہ السلام ساری امت کے باپ ہیں. اب ان کے بارے میں فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت صدیق اکبر نے عقیدہ دیا تفسیر کبیر کے حوالے سے اس کا ذکر کرنے لگا تھا. ہم خصیم کا انہا اصحاب اصحاب القاب اور رکین کار میں آیا تو نہ اس کے تحت لکھا ہے کہ جس وقت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال کا وقت آیا ان سے پوچھا جانے لگا آپ کو دفن کہاں کیا جائے. بات خیال میں آ رہی ہے؟ پیری مریدی میں بھی اصل نبی پاک علیہ السلام سب کے پیر ہیں, ان کے مریدوں کا نمونہ آپ کو اپنی پیری مریدی میں قائم کرنا ہے. دفن کہاں کیا جائے؟ ان کا جب سرکار سے بیعت کی نہیں ہوئی اپنی مرضی کو بالا اب اپنی مرضی نہیں استعمال کی, میرے مرنے کے بعد مجھے کفن دے کے سرکار کے روضہ اقدس کے سامنے جا کے رکھ دینا اور یہ سوال کر دینا کہ آپ کا وہ بوڑا بلا جس نے گاؤں میں مل کے آپ کے ساتھ رہا.
مزے کے بٹھے جب ان کو وہاں لے جایا گیا, حضرت مولا مرزا فرماتے میں نے آپ قبر قدر سے یہ آواز آئی, اوسم الحبیبہ ما جنب الحبیب, قبر والے سے جواب کی امید کرنا یہ اہل سنت کا عقیدہ. یہ سمجھنا کہ قبر والے کو پتہ ہی کچھ نہیں ہوتا. سننے کی جہاں تک بحث ہے, آپ اگر فلسفے کی کتابیں مطالعہ کریں حدیث سعیدیہ سے لے کر کے نیبتی تک اوپر تم خود خود تک چلے جائے, سب کتابوں میں یہ مسئلہ کان کی تھیئری کہ سنتا آدمی کس طرح ہے, جو یہ کانوں کا سراخ ہے نا چوک جس کو کہتے ہیں, جیسے بزن اس طرح کٹھے پیچھے ہوئے ہیں موجے ہوا کے ذریعے سے, اس کو کہتے ہیں متقار عین, اس طرح زبان اور کانوں یا ہون آپ اس میں ٹکراتے ہیں. اگر حروف شفیہ ہوں قاری حضرات پنڈے شمار آگے بھی چلتے پھرتے نظراتے ہیں, لیکن قواعد کی حاضی اللہ حافظہ ہونٹوں کے ملنے سے جو حروف نکلتے ہیں وہ حروف شفیہ ہیں, تالو کے ساتھ جو پان کرانے سے بن ملتے ہیں وہ حروف مستانیہ مطبقہ ہے. مطلب یہ دو قدم جب تک نہ ٹکرائیں اس وقت تک آواز نہیں ہوتی, ان کو کہتے ہیں فلسفے والے اپنی زبان میں متقار عین, اس طرح متقار عین آپ کو ٹکرائے آواز پیدا ہوئی اور وہ ہوا کے لانچر پر پیرو کرتے ہیں. سمجھ آ رہی ہے نہیں آ رہی؟ یہ مسئلہ اس طرح کا قدم شریف کا نہیں ہے, یہ مسئلہ سمجھ لیں شروع سے تعلق رکھتا ہے. یعنی ہوا کے لانچر پر وہ آواز پیرو کرتی ہے, جا کے یہ جو پٹھے ہیں ان کے ساتھ جا کے وہ ٹکراتی ہے تو سنی جاتی ہے, لیکن اس کو کہتے ہیں اجسام سائیکلیہ, راستے میں کوئی ایسی چیز نہ ہو جس کا اپیک ہو, حجاب ہو. جیسے یہ دیوار ہے, اگر اس ابن سے اگر تک دیوار کسی کو ہو تو دیوار سے آواز کو پار ہونے کی عادت نہیں, اس کا نام کیا ہوگا, دیوار میں اپیسٹی ہے. اگر اس میں اپیسٹی نہ ہوتی مسترس ہوتا تو دکھائی تو دیتا, لیکن اس کے سنانے کے لیے تو پھر آواز کے ہوا کے گزرنے کی شرط تھی, ہوا کے لانچر پر ٹریول کرتا رہا. جہاں سے ہوا بات سمجھا رہی ہے نہیں آ رہی, جہاں سے ہوا نہیں گزر سکتی آواز نہیں گزر سکتی. اب قبر پر مٹی پڑی ہوئی ہے اس میں سے ہوا گزر سکتی ہے, جب ہوا نہیں گزر سکتی تو فلسفہ تو کہتا ہے اس سے آواز پار ہی نہیں ہو سکتی, قبر والا کیوں سنے؟ کہا بہتر ہے کہ پاس رہے پاس بانے ہم, لیکن کبھی کبھی اسے تنہا بھی چھوڑ دیتے ہیں. یہ تیری عقل کی بات نہیں, عقل سے برابر بنا ہے. آواز دینے والے کون ہیں؟ بلا یونیورسٹی کے فارغ التحصیل ہیں, سرکار کی بارگاہ کے سرٹیفکیٹ ہولڈر ہیں, پھر میں سے یہ کسی نے کہا کہ قبر میں کوئی سنے گا کیسے؟ ہمارے کرام بیٹھے ہوئے ہیں جہاں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کے وفات کا وقت ہے, ان کے جنازے کا وقت ہے, تو جتنے مشتہدین صحابہ موجود ہیں نہیں, جن کا فیصلہ پوری امت کے فیصلے کے برابر تھا کہ موجود ہیں کہ نہیں, جن کے بیعت کرنے سے پوری امت کی بیعت صحیح ہوئی ہے وہ موجود کہ نہیں, اس سے اجماع بنتا ہے کہ نہیں بنتا؟ معلوم ہوا اہل سنت کا اجماعی عقیدہ ہے کہ قبر والے سنتے ہیں. جو واپس لوگا چاہتے ہوں کشتی گہرے پانی کی طرف بڑھتی جا رہی ہے, مشکل سے مشکل ہے, یہ مسائل تو خاصی مشکل ان کے سمجھنے میں دقت پیش آتی ہے. اور یہ عقیدہ رکھنا کہ اس سرکار ہی بولے دیکھے, معلوم سرکار کے نام سے شیطان کی آواز کبھی بلند ہو سکتی ہی نہیں, خواب میں تصور بن کر کے آئے تو اس کے لیے ناممکن نہیں. سرکار فرما رہانی فلم نامے فقط الحق, یہ بھی ہے, مرآانی فی المنام سیرانی فی سیرانی فی یقصد, یہ بھی ہے, مرآانی فقط الحق, جس نے مجھے خواب میں دیکھا سچ مجھ اس نے مجھے دیکھا. تو یہ سارے حقائق کو اکٹھا کریں, نتیجہ کیا نکلے گا؟ اہل سنت کا یہ جو عقیدہ ہے کہ اے اللہ کے بندے تیری بارگاہ میں حاضر آیا ہوں, یہ سرکار دو عالم اسلام کا خلیفہ اول اس کے وصال کے وقت آواز دی گئی, اور دینے والا کون ہے؟ انا مدینۃ العلم والعلی بابا. صحابہ کرام میں اور آل بیت رسول میں کیا خوشگوار تعلقات تھے, روضہ شریف میں دفن کیے جانے کی بحث ہے اور پکارے ہیں کہ حضرت حضرت کرنا. یارو اس وقت بڑے بڑے بندے موجود تھے, انہوں نے کیوں نہیں پکارا؟
کرام کی ذات دبا کے لیے تم میں پوری توجہ سے بات کروں۔ بخاری شریف کا مطلب ہے، سنی سنائی بات نہیں کرتا، خود بڑھتی ہے۔ اور مسلم پر سوالات مجھے بخاری پڑھانے کا موقع دیا ہے، سنی سنائی بات ہے، اور صرف ایک بخاری پر 110 جلد دیکھا ہے، مطالعہ کیا جتنے مشہور نامی کلامی اس کی شروع ہے تھرولی دیکھ لیں گے۔ بخاری شریف کے مسلم میں ہے کہ حضرت فاروق رضی اللہ عنہ کے بارگاہ میں سوال اٹھا کہ بارش نہیں ہو رہی، آپ کے پاس آئے ہیں، انہوں نے یہ کیوں نے کہا کہ مسجد نبی صاحب میں موجود ہے، یہاں کھڑے ہو کے درواز کر لیں، خدا کی بارگاہ میں دعا مانگے۔ ان سے یہ تو بات مسلم علی نے ہی کہ سارے مل کے آئے ان کے پاس، انہوں نے مل کے آنے پر اعتراض کیا۔ اور بات کی جب سب صحابہ کا اجماع پر ہو گیا کہ کبھی کوئی مشکل وقت آفتے کو اللہ کا نیک بلا، اور سنی تو خوش نصیب ہے، تجھے اگر دین میں سے نکالا جائے دین کے پلے کچھ نہیں رہ جاتا۔ سب سے مشکل وقت قیامت کا وقت ہے، جو سارے مل کے کافر بھی مومن بھی یہودی بھی نصرانی بھی اپنے بھی بیگانے بھی قبروں کے مردے بھی قبریں اکھاڑنے والے بھی قبریں اکھاڑ کر کے ان کو جلانے والے بھی، یہ سارے مل کے کہیں گے یار اللہ کا کوئی نیک بندہ تلاش کر۔ حدیث سوال بھری بھی ہے، تمام حدیث کر رہی ہے، حدیث موجود ہے، اس وقت بتاؤ اخبار میں نکلے گا کہ اللہ کا بندہ نیک تلاش کرنا چاہیے، ادھر کوئی ٹی وی چلے گا جو یہ کہے گا کہ اسے کرنا چاہیے، کوئی ریڈیو چلے گا جو یہ بات کہے گا، تو ادھر کوئی اشتہار چھپیں گے، ادھر قیامت کے میدان میں تقریب ہوگی۔ یار قیامت کا اجماعی مسئلہ، چلو تو اللہ کا نیک بندہ تلاش کرو، نیک بندہ تلاش کرتا ہے سرکار کی بات پہ لے کر دیا ہے، کبھی فرصت سن لینا طویل ہے داستان میں۔ یہ کیا وجہ ہے جب سارے جہاں کو پتا کہ سب سے زیادہ عظیم انسان یہ ہے، ان کے پاس کوئی ان کا یار کو خاندانی علاقائی دشمنیاں چل رہی ہیں، تو اس طرح کرو جو سب کا پا لگتا ہے اس کے پاس قابو آئے نہ آئے، اور کچھ بھی کہو اپنی ماں کا خامد میں اسی کو تسلیم کر دو تمہارا آپا لگتا ہے، اس بار کسی کو کیا سمجھ آئیے بات کر چلتے ہیں۔ لیکن حضرت آدم علیہ السلام بھی اللہ کی بارگاہ میں یہ کہتے تھے پروردگار عالم ان کے مسئلے کو حل فرما، تو یہ ممکن تھا تھوڑا آگے بڑھ سکتے، یہ ان کے لیے ممکن تھا کہ نہیں تھا، ٹھیک ہے جیسے کہ ٹھیک ہے، میرے ٹارگٹ میں بیٹھنا زیادہ اپنے تھا۔ علماء کے چہرے نظر آتے ہیں علماء تو پھر ان کے پیشانی پر ایک فیل کرتی ہے جو بتاتی ہے کہ میری فلاں فلاں بات سے ان کو اختلاف ہے، میں اس وقت اپنے بم بچے کے گراتا ہوں، اسی وقت وہ سارا کام عام مضبوط آ جاتا ہے، میں سمجھ جاتا ہوں اس کے بعد مجھے سو پیدا ہوگا۔ تو اب آدم علیہ السلام کو کہتے ہیں کیا کی جائے، خدا ان کی بات قبول کرتا ہے اللہ کا بھی کرے، لیکن کرتے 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 124,000 سے پھرتے پھراتے سرکار کے پاس آئے، اور یہ بات بتاؤ کہ وہ پہلے تو نیک بندہ تلاش کیوں کریں گے، تو سنی پہلے تیرا عقیدہ ماننا جائے گا بعد میں قیامت شروع ہوگی۔ امام آپ کی حکمداری شروع تھاری دیکھ لی بات ہے، میرے ہاتھ کے نشانات لگے ہوئے، میں مر بھی جاؤں گا تو میرے کو دکھانا کو اٹھا کے دیکھے گا تو آدمی کو پتہ چلے گا کہ دل کی دھڑکن کہہ رہی ہے اس راہ سے گزرا ہے۔ کبھی میرے درد اور محبت کی آشائی کی یاد کریں، میرے کتب خانے کے مطالعہ سے سب تجلتی رہیں گی۔ اس جگہ امام حضرت کلامی کہتے ہیں کہ دراصل دنیا میں جو سنی یہ تبلیغ کرتا رہا ہے تو مشکل وقت آ پڑے تو اللہ کا کوئی نیک بندہ تلاش کرو، کہا وہ سنی کا یہ پروپیگنڈا قیامت کے میدان میں استعمال ہوگا، اس سے وہ قیامت کی بات شروع ہوگی۔ اب واپس آئیے حضرت فاروق اعظم کی بات کرنے لگا تھا، بخاری شریف کے حوالے سے استثناء کی بحث ہے، پانی طلب کرنے کی بحث ہے۔ حضرت فاروق اعظم نے کتنے ہی جمع کثیر کو جو صاحب اکابر صحابہ تھے ان کو یہ نہ فرمانا میرے پاس کیوں آئے، یہ نہیں مسجد نبوی جا کر اللہ کرو خدا سے مانگو، ان سب کا مل کے آنا
یہ ایک الگ شہادت ہے. اور خلیفہ رسول کا اس پر اعتراض نہ کرنا جواب کو بڑا دے ٹھہر جاؤ. میں آل رسول سے کسی کو بناتا ہوں وہ کیوں آئے تھے؟ انہوں نے کہا کہ اگر دعا کی قبولیت کی بحث ہو تو بندہ وہ تلاش کرو جو خدا کے زیادہ قریب ہے. فاروق اعظم نے یہ کیوں کہا کہ آل بیت سے کسی کو بلاؤ؟ معلومہ خلفاء راشدین کا اہل بیت کے بارے میں ان کی سپیریئرٹی کا عقیدہ تھا، اس لیے انہوں نے کہا کہ آل بیت رسول میں سے کسی کو بلاؤ. حضرت عباس کے پاس چلے گئے، انہوں نے کہا ذرا ٹھہر جاؤ، مجھے اپنے خاندان کے باقی جو سینئر لوگ ان کو بلانے کو. یہ امام ابن رحمۃ اللہ نے سوائے کے مول کا صفحہ 176 اس کے لیے بات لکھی. ممکن آپ کا سوال مختلف ہو لیکن 176 کے ہیلپ میں خلاص کرے گی نکل آئے گا. یہ وہ جو سات الرماد ہے نا، خافست کا ساتھ، یہ اس لیے قید سالی ہوئی کہ زمین کی جڑی بوٹی جسے جل جاتی نا رات اڑتی ہے، رات کی طرف اڑنے لگی، اس وجہ سے اس کا نام سات الرماد رکھا گیا. اب حضرت عباس نے بھیجا آل بیت کے رسول، جو آل بیت بلال کرنے کو بلا، حضرت امام حسن آئے، امام حسین آئے، جناب حیدر اقرار آئے. تو آخر لطیم فتح ہوا، انہوں نے ابھی جیب سے ایک خوشبو نکالی، حسن کو بھی لگائی، حسین کو بھی لگائی، مولا مرزا کو لگائی، رضی اللہ عنہ اجمعین، لگا کے تیار کیا. کہا علی آگے تو ہو، یہ باز کیوں چھڑی؟ انہوں نے کہا جس وقت سے جھگڑا ہوا تھا نصارا نجران سے تو علی سرکار کے پاس تھا، سرکار کے پاس تو تھا، اس لیے آج میں کہتا ہوں سرکار کے ساتھ عام نسام میں جسمانی حالت میں نظر نہیں آ رہے، اس لیے ان کی جابجا تجھے آگے کرتا ہوں. حسن تو ادھر ہو جا، حسین تو ادھر ہو جا، میں تمہارے پیچھے کھڑا ہوتا ہوں، اس لیے کہ میں جو ہے تو آل بیت نسب سے سن، آل بیت نسب تیسرے چوتھے درجے پر آتے ہو، اور یہ حسن حسین آل بیت ولادت میں سے پہلا درجہ آل بیت میں ان کا بنتا ہے. آئے اور حضرت فاروق اعظم کی بارگاہ میں پہنچے، انہوں نے کہا اے اللہ ان نفوس قدسیہ کی برکت سے اور اس مزار والے کی برکت سے فیضان رحمت فرما، جناب علی مرتضیٰ کے ہاتھ چہرے پر بھی پہنچے کہ آپ کے ہاتھ بارش سے بھیگنے لگے. یہ وہ علی ہے، اس کو کہا علی کو پکار. واپس آ کے سرکار کے مزار والی جگہ پر جس جگہ حضرت صدیق اکبر کے لیے دفن کرنا ہے، کہا بھلا تو پوچھ سرکار کے اثر سے جواب کیا ملتا ہے؟ اوصل الحبیب حاجب الحبیب. اب ہزاروں کی تعداد میں صحابہ و تابعین ہیں، سب کھڑے ہیں، قبر والے کو بلانا یہ اہل سنت کا عقیدہ ہے. اور سینئر صحابہ جن کا اجماع پوری امت کے اجماع کے برابر ہے وہ موقع پر موجود ہیں. لوگوں نے اس کا اتفاق کیا جو سب سے بڑا عالم امت مسلمہ کا، اس کا نام علی ہے، فضل علی کی دھوم ہے کل کائنات میں، فضل علی کی دھوم ہے کل کائنات میں، علم علی کا رنگ ہے ہر بات بات میں، دکھ علی سے پاس آنے وقت کے یزید، رب علی کو دخل ہے تیری نجات. ان کا جنازہ پکڑا گیا ہوا ہے، اب دفن کرنا چاہتے ہیں، سرکار کی بارگاہ میں اپنی منظوری. اب جو لوگ کہتے ہیں میں اپنے شیخ کی مرضی کے بغیر کوئی کام نہیں کروں گا، یہ صدیق اکبر کی یادگار میں مر گیا ہوں لیکن میری لاش بھی تیری مرضی تلاش کر، تیری گلیوں میں تجھے ڈھونڈ کر پھروں گا، اور اگر اپنی بغل میں بنا دے دو تو آپ کی بندہ نوازی ہے. اچھا ہوں یا برا ہوں کروں جو آقا تیرا، اچھا ہوں یا برا. یہ میری اپنی آواز ہے، یہ صدیق اکبر کی آواز ہے، صدیق اکبر اچھا ہی اچھا ہے. اچھا ہوں یا برا ہوں کروں جو آقا تیرا، مجھے جس طرح نبھالو تیری بندہ پروری ہے، مجھے جس طرح نبھالو تیری بندہ پروری ہے. ایک طالب علم کے طور پر اپنی سرد معلوم کرنا ہے،
جتنے طالب علم ہیں جتنی انہوں نے محنت کی سارے پرچوں میں فیل ہو جائیں آپ ان کی نقل اتاریں گے؟ جتنے طالب علم میں فرسٹ فرسٹ آ جائیں آپ ان نقل ان کی اتاریں گے کہ نہیں؟ جو امت میں فرسٹ آئے ان کا نام ولی، ایک بھی کوئی ایسا بتاؤ جو سنی نہ ہو ولی ہو گیا، لکشبندی ہیں، سوروردی ہیں، شاذلی ہیں، بدوی ہیں، زنجانی ہیں، کلکتی ہیں، شتاریہ ہیں، درکاویہ ہیں، اندراویہ ہیں، اکرویہ ہیں، اویسیہ ہیں اور دیگر ہزار ہزار سے ولی اللہ ہیں، پر ایک بتاؤ سنی نہ ہو ولی ہوا ہو؟ اور ولی کی کارکردگی کو سمجھنے کے لیے سنیوں کے ممتاز صف اول کے لوگ ہیں جنہوں نے فرسٹ سٹینڈ کیا ان کا نام ولی ہے۔ اب آپ کو بتاؤں پوری روئے زمین کے علماء نے جو خدمت کیا مسلمان میں سے، آج جس فقہ کو استعمال کر دیں مامون علیفہ نے اس کو ترتیب دیا ہے، برادری امام شافی نے جس کو ترتیب دیا ہے، یہ جتنے محدثین ہیں سارے کے سارے شافی، پورا افریقہ جو ہے یہ مالکی ہے اور بڑے بڑے چوٹی کے نامدار فقہا اور محدثین والی بغداد جیسا آدمی حملی ہے تو لوگوں کی خدمات کا آپ انکار نہیں کر سکتے، بہت بڑی خدمات ہے۔ اور لکھا ہے صاحب شاہ قائد نے کہ عالم اگر ایک قبرستان سے گزر جائے 40 دن تک اس قبرستان پر عذاب دیا، اگرچہ اس حدیث پر لوگوں نے کلام کیا ہے لیکن لکھنے والے تو غزانی ہیں، کلام کرنے والے دھیلے کی گڑی اور ٹکا سر بنائی، ان کی حیثیت ہی کچھ نہیں بنتی اور اس کے عذاب ہی انہوں نے اگر قرار کو رکھ دیا، عالم اتنی بڑی شخصیت بنا ہو۔ لیکن دیکھنا یہ ہوگا کہ دونوں کی فتوحات کا سلسلہ، ولیوں کی فتوحات زیادہ ہے یا علماء؟ چاہے میرا کیا خرچ ہو گیا مجھے ہو آٹھ بج کے 20 منٹ میرے پاس تو یاد زندہ سو رہا ہوں، اس بار کسی دوسرے کا پورا مضبوط کر لیں گے جی، اب وہ بات لمبی ہو جائے گی تو پھر آپ کہیں گے میرے وقت کو نہیں پہچانا، میں درس وقت کے اندر بات کرنے کا عادی ہوں۔ اچھا فتوحات، اگر آپ پورے عالم اسلام کے مذہبی پیشوں کے بارے میں یہ تحقیق کرنا چاہیں کہ کافروں سے مسلمان جو بندے کیے گئے ان میں علماء کے ہاتھ پر جنہوں نے توبہ کیا کفر سے ان کی گنتی کتنی ہے، اور اولیاء کے ہاتھ پر جنہوں نے توبہ کیا ان کی گنتی کتنی ہے، پھر فیصلہ ہو جائے گا کن کی خدمات زیادہ ہیں۔ خواجہ غریب نواز سلطان ہند سرکار، میں قادری سب سے قادری، میں چشتی ہوں مگر یہ چشتی قدری لکشمی یہ نام یہ پہچان کے لیے ہے، سارے ایک اس لیے ایک تو بیگانہ سمجھنا چاہنا جن لوگوں کی عادت ہے اور ان کو معلومی پیش آئے گی تمام سمجھارے اولیاء کا، جیسے کہ میں نے ان کی ملاقات پر بتایا کہ روزانہ جو میں اپنے معمولات میں سارے سوال کرتا ہوں، خواجہ محمد عبد القیم اتبائی رحمتہ اللہ علیہ کا نام لیتا ہوں، ان کو خواجہ کا لفظ کچھ انوکھا سا لگا، میں نے کہا مجھے لفظ صوفیا کا استعمال ہوتا رہتا ہے اس لیے میں ان کے نام پر خواجہ استعمال کرتا ہوں، لیکن کرتا ہوں حالانکہ میں غالباً 3 یا 4 مرتبہ اس جنازے والی تاریخ سویر غالباً 4 مرتبہ حاضر ہوا ہوں، لیکن اور موقع پر کسی کو پتہ بھی نہیں چلا کہ میں آیا ہوں یا نہیں آیا ہوں، بلکہ ایک محبت کا رشتہ آتا جاتا ہے، تو اسے سب کو اپنا سمجھنا یہ دینی ضرور کی چیز ہے، آپ بیعت کسی ایک آدمی کے ہو جائیں لیکن منکر کسی بھی ولی کے نہیں، یہ بات آپ ہاں سب سے پیار اور محبت ولیوں کی محبت سے تازہ زندگی ملتی ہے۔ اگر آپ اور مسلم ایک حدیث یاد سرکار کے صحابی کہتے ہیں مطلب سعد یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بخاری کی آخری سطح قیامت کب آئے گی، سرکار ما عادت لہا قیامت کے لیے تیاری کیا کی ہے، ما عادت لہا من کثیر صلاۃ ولا صوم ولا صدقہ، میں نے اس کے لیے کوئی زیادہ نماز روزے کوئی سرکار وغیرہ نہیں کٹیں گی، کہا پھر پوچھتا کہ میں انہوں نے عرض کیا ولیکن میں احب اللہ ورسولہ، میں گورنمنٹ پارٹی کا آدمی ہوں، گنہگار ہوں تو ممکن نہیں ہوں اللہ کے رسول سے پیار کرتا ہوں، سرکار نے صرف ان کے لیے نہیں فرمایا ہر آدمی اس کے ساتھ ہوگا جس کے ساتھ اس کا پیار ہوگا، اگر سارے ولیوں کے ساتھ پیار کریں گے تو سارے ولیوں کے ساتھ۔ خواجہ غریب نواز سلطان ہند سرکار 90 لاکھ کافروں نے ان کے دستے حق پرست پر
توبہ کی ہے؟ کسی عالم دین کے ہاتھ پر کتنے لوگوں نے توبہ کی ہے؟ معلومہ فتوحات کا دائرہ اولیاء اللہ کا بڑا ہے. اور پہلی مرتبہ جو اسلام قابل سلطان محمود غزنوی کی تلوار کا لباس پہن کے سلطان محمود غزنوی کی تلوار کند ہو کے رہ گئی. خواجہ عبدالرزاق قانی رحمۃ اللہ علیہ جو مرید حضرت باعث مستعمی رحمۃ اللہ علیہ بھائی مستعمی رحمۃ اللہ کا مثال 269 میں ہوا, ان کی ولادت 305 میں ہوئی, تو 36 برس کا زمانہ پیر اور مرید کی ولادت اور وفات میں حائل ہے. مگر زمانوں کی دوریاں دور ہو جاتی ہیں جب اللہ والے پیار کرنے لگے. بھائی مستعمی رحمۃ اللہ کا مرید, ان کا مرید سلطان محمود غزنوی. معلوم ہے ہندوستان میں جو تلوار کی دھار کے ذریعے سے بھی آیا وہ پیروں کے منکروں کے مارفت نہیں آیا, پیروں کے ماننے والوں کے. اگر سلطان محمود غزنوی کی تلوار کی دھار میں یہ قوت ہوتی تو پھر 17 حملے ناکام ہو گئے ہوتے. 18ویں حملے سے پہلے خواجہ حضرت قانی رحمۃ اللہ کی بارگاہ اشفنا میں حاضر ہو کر عرض کرتے ہیں, کہتے ہیں جناب کامیابی نہیں ہو رہی, کہیے میرا کرتا. کہتے ہیں کرتے کا عقیدہ کیا ہے؟ کرتا لے کے گئے. میں پوچھتا ہوں یوسف علیہ السلام نے یا ابو بکر السلام کے لیے کیا بھیجا تھا؟ جب سومنات کے مقام پر نردے میں بند ہو گئے, اب چاروں طرف سے سنوں نے گھیر لیا, اب جان کے لالے پڑ گئے, زندگی کے سارے آثار غائب ہو گئے, اب موت کا آمنا سامنا ہے. اسے یاد آ گئی شیخ کا کرتا میرے پاس. معلوم ہے جب کوئی کام نہ آئے اسے شیخ کا کرتا کام آ گیا. یہ اور کوئی لکھتا تو اور بات کی سوچا, محمود غزنوی نے اپنے قلم سے لکھا ہے. کہ جب سامنے لگے دعا مانگی تو کافر سر پر پاؤں رکھ کر بھاگے, تتر بتر ہو گئے, کوئی نہ پتا چلا کون کہاں گیا. میدان مار کے جب ہم واپس لوٹے تو پوچھنے لگے سلطان تو بڑا بہادر ہے. کیا بڑا بہادر؟ میں نہیں, بڑا بہادر تو رازانی ہے, ابو الفضل خانی ہے. یہ بہادری ان کی ہے. علامہ اقبال کو انہوں نے اس موقع پر قلم روک دیا, کہتا نہیں فخر و سلطنت میں کچھ اقتدار ایسا یہ صفات کی تیغ بازی وہ نگاہ کی تیغ بازی یہ صفات کی تیغ بازی یہ نگاہ کی تیغ بازی. یہ آل سنت کی عقائد ہے کہ جو کام تینوں تلواروں سے, عبید و خدم سے, لاؤ لشکر سے اور بڑے بڑے جرار بہادر آرمیوں سے کام طے نہ ہو سکے وہ ایک درویش کا کرتا طے کر سکتا ہے. ہندوستان کی تاریخ میں خواجہ غریب نواز کی تاریخ اور شیخ ابو القانی کی تاریخ ایک یادگار ہے. اسی لیے اس ملک میں محبت کی جو روانی ہے باقی ممالک اسلامی میں نہیں ملتی. آج کا بیان اختتام پذیر ہوتا ہے. بات وہ میرے حساب سے لمبی ہو گئی جو وہ کہتے گئے کہ پڑھا گیا, مگر مزاج میرا یہ ہے بیان میں اختصار اور سادگی محفوظ رکھی ہے. بڑی مشکل سے جانے واقعہ محفوظ رکھی ہے. وہاں علینا الحمدللہ رب العالمین والصلاه والسلام على رسول الله رب العالمين سبحان الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد علماء کرام شیخ رحمۃ اللہ علیہ وسلم کی علم و فضل برکت فرما. یا اللہ قبول زمین پر مذہب آل حق آل سنت.